بھائی یہ تو بہت سارے سوال ہیں. رب المشرقین اور رب المغربین کے تشریف فرما دے کیوں؟ باقی سارا قرآن سمجھ میں آ گیا, اب یہی ایک حصہ رہ گیا جو متشابہات کا حصہ ہے. محکمات سارے سمجھ میں آ گئے, متشابہات سمجھاؤں آپ کو؟ پہلے محکمات پڑھ لیں. قرآن مجید میں دو قسم کی آیتیں ہیں, ایک ہے محکمات, پکی پکی آیتیں, پکے حکم, پکے عقائد. ایک ہے متشابہات, وہ احکام جن میں ذرا کوئی شبہ کی گنجائش ہوتی ہے کہ بات یوں بھی ہو سکتی ہے, یوں بھی ہو سکتی ہے, یوں بھی ہو سکتی ہے. تو فرمایا کہ وہ لوگ جن کے دلوں میں ٹیڑھ ہوتا ہے وہ متشابہات کی طرف زیادہ بھاگتے ہیں. آپ دیکھیں گے یہ جتنی فرقہ واریت ہوتی ہے یہ متشابہات کی وجہ سے ہوتی ہے. اگر محکمات پہ توجہ فرما دی جائے تو فرقہ واریت پہ کوئی سوال نہیں. تو متشابہات کے چکر میں نہ پڑیں. رب المشرقین دو مشرقوں کا رب, رب المغربین دو مغربوں کا رب. اب کیا مفہوم ہے ابھی اس کا مجھے تو پتہ نہیں, ایمانداری کی بات یہ کہ مجھے پتہ نہیں. اس سے زیادہ مشکل ہے کہ رب المشارق و رب المغارب, بہت سی مشرقوں کا رب, بہت سی مغربوں کا رب. اب مشرقیں تو بہت سی ہوتی ہیں, کبھی اگر دنیا کا نقشہ غور سے دیکھیں تو سورج نکلنے کی جہتیں بے شمار ہیں. سورج کئی طرف سے نکلتا ہے, اس لیے یہ مسئلہ علمی ہے, اس چکر میں نہ پڑے. بہت سی باتیں, بہت سی صفات اللہ تعالیٰ کی ایسی ہوتی ہیں جن کی ہم تشریح نہیں کر سکتے. اس کے لیے ایک جملہ بتایا ہے اہل اللہ نے. امام مالک کی خدمت میں ایک شخص گیا, اس نے کہا جی یہ آیت سمجھ میں نہیں آ رہی, الرحمن علی العرش استوا, کہ رحمان اپنے تخت پہ جلوہ افروز ہوا. کیسے ہوا؟ رحمان اپنے تخت پہ کس طرح جلوہ فروز ہو, کوئی ہمیں طریقہ بتائیں, کیا اس کی شکل ہوگی, کیا اس کی کیفیت ہوگی؟ تو امام مالک نے یہ فرمایا کہ الاستواء معلوم والکیف مجہول والسوال عنہ بدعا. اللہ کا, رحمان کا تخت پہ جلوہ افروز ہو جانا معلوم, اس کی کیفیت معلوم نہیں, اللہ نے بتانا مناسب نہیں سمجھا. اب جس چیز کو اللہ نے بتانا مناسب نہیں سمجھا اس کی کھوج کریت کرنا بدعت ہے, خام خواہ کی بے وقوفی. تو فرمایا کہ یہ جی رب المشارق اور رب المغارب اور رب المشرقین, یہ سب ایسی باتیں ہیں اس کے کئی مفہوم نکل سکتے ہیں, سارے درست ہو سکتے ہیں, سارے غلط بھی ہو سکتے ہیں, اس لیے میں ان چکروں میں نہیں پڑتا ہوں.